إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں حاضرین جمعہ اور باعزت پردہ نشین خواتین اسلام تمام قسم کی تعریف بڑائی بزرگی کی بریائی حمد و ثنا صرف اور صرف اللہ رب الجلال کے لیے لائق و سزاوار ہیں جو ہم تمام انسانوں کا تمام مخلوقات کا تنہا خالق و مالک ہے جس نے زندگی گزارنے کا طریقہ اپنے انبیاء اکرام علیہم السلام کو مبعوث کر کے ہمیں سکھایا اور بتلایا درود و سلام ہو تمام انبیاء کرام علیہم السلام پر اور میرے اور آپ کے نبی محمد مصطفیٰ صلوات اللہ وسلامہ علیہ پر جنہوں نے چھوٹی سی چھوٹی بات بھی بتلائی اور بڑے سے بڑا حکم بھی ہمیں بتلایا جنت سے قریب اور جہنم سے دور ہونے والے تمام کے تمام اعمال اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے بتائے عزیز جمعہ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 260 پر چار آپ کے سامنے پڑھی ان آیتوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنا ایک فضل و کرم اور اپنا ایک احسان بتلا رہے ہیں احسان کے طور پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم انسانوں کو پہلے ہی متنبع کر دیا اور ایک برائی سے دور رکھا اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والأذى اے ایمان والوں تم اپنا صدقہ و خیرات کو جو مال تم اپنے ہاتھ سے کماتے ہو اور پھر اللہ کے راستے میں اس کو خرچ کرتے ہو اس مال کو احسان جتلا کر اور دیگر برائیوں کے ذریعے سے اس صدقہ و خیرات کو برباد مت کرو جو تم نے اللہ کے راستے میں خرچ کیا ہے اس کی حفاظت کرو دوسروں پر احسان جتلا کر اپنی دیگر برائیاں کر کے جو مال تم نے اللہ کے راستے میں خرچ کیا ہے اس کو غارت مت کرو اس کی حفاظت کرو کَالَّذِي يُنفِقُ مَالَهُ رِئَاءَ النَّاسِ جو انسان مال خرچ کرنے کے بعد ریاکاری کرتا ہے دوسروں پر احسان جتلاتا ہے کہ میں نے فلاں پر خرچ کیا فلاں کو میں اس پر کرتا ہوں جو ایسی باتیں کرتا ہے اللہ نے اس کی مثال دی کَالَّذِي يُنفِقُ مَالَهُ رِئَاءَ النَّاسِ اس کی مثال اس انسان جیسی ہیں جو اپنا مال دکھاوے کے لیے خرچ کرتا ہے اپنے پیسے اپنے ہاتھ سے دیتا ضرور ہے فی سبیل اللہ کے نام پہ دیتا ضرور ہے مگر اس کی نیتوں میں کھوٹ ہے جس کی وجہ سے وہ ریاکاری شمار کر دی جاتی ہیں ولا یؤمن باللہ والیوم الآخر اور اللہ پہ ایمان بھی نہیں رکھتے بعض لوگ اس کی مثال ایسی ہی ہے کہ ایک انسان ریاکاری سے خرچ کر رہا ہے یا پھر خرچ تو کر رہا ہے مگر اللہ پہ ایمان نہیں رکھ رہا ہے تو اس کی نیکیاں اللہ کے پاس
قبول نہیں کی جائیں گی۔ پھر اللہ نے اس برائی سے بچنے کے لیے ایک بہترین مثال ہمیں دی۔ اللہ نے فرمایا، اللہ سبحانہ و تعالی ایک مثال کے ذریعے ہمیں سمجھاتے ہیں، فمثله كمثل صفوان عليه تراب، جو انسان دکھاوے کے لیے خرچ کرتا ہے اور خرچ کرنے کے بعد احسان جتلاتا ہے، اس کی مثال ایسی ہی ہے کہ ایک پتھر پر مٹی ہے، ایک پتھر پر مٹی پڑی ہوئی ہے اور موسلا دار بارش اگر ہو جائے تو جس طرح وہ بارش کا پانی اس مٹی کو لے کے بہ جاتا ہے، اسی طرح خرچ کرنے کے بعد اگر تم دکھاوا کرتے ہو، احسان جتلاتے ہو، تو تمہاری ساری کی ساری نیکیاں ایسے ہی دھل کے رکھ دی جائیں گی۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے ہم انسانوں کو آگاہ کیا اور اس برائی سے بچے رہنے کا حکم دیا۔ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے بہت بڑی بات کہی۔ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ یمدح تعالی، اللہ سبحانہ و تعالی اس آیت کریمہ میں مومنوں کی تعریف کر رہے ہیں۔ اندازہ لگائیے وہ مومن کتنا بڑا ہوگا، کتنا قابل رشک وہ مومن ہوگا جس کی تعریف پروردگار کر رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ان آیتوں میں اس مومن کی تعریف کر رہے ہیں جو اپنا مال خرچ کرتا ہے اللہ کے راستے میں، اور اپنا مال خرچ کرنے کے بعد نہ ریاکاری کرتا ہے اور پھر نہ دوسروں پر احسان جتلاتا ہے جس پر وہ اپنا مال خرچ کر رہا ہے۔ گویا کہ اللہ کے راستے میں جو اس نے اپنا مال ثواب کی نیت سے خرچ کیا، تو ثواب کی نیت سے اللہ سے چاہتا ہے، نہ ریاکاری کرتا ہے، نہ دوسروں پر احسان جتلاتا ہے۔ حضرین جمعہ، ہم انسان جو اللہ سبحانہ و تعالی نے ہم کو تخلیق کیا ہے، ہم کو اللہ نے پیدا کیا بنایا ہے، ہمارے اندر خیر بھی ہے شر بھی ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو خیر ہمارے اندر ہے اس کو ڈھونڈنے، اس کو پہچاننے، اس کو زیادہ سے زیادہ اپنے اندر محفوظ کرنے، اور دیگر جو خیر کے کام ہمارے اندر نہیں ہیں اس کو مزید جمع کرنے کا حکم نبی نے ہم کو دیا، اور جو شر کی چیزیں ہمارے پاس ہیں، جو برائیاں ہمارے پاس ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان برائیوں سے بچنے، اور جو دیگر برائیاں ہمیں آ سکتی ہیں اور ہمیں لائق ہو سکتی ہیں، ان تمام کے تمام برے کاموں سے بچے رہنے کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں حکم دیا۔ جہاں تک بات نیکیوں کی ہے، شیطان ہمارے پیچھے لگا ہوا ہے، ہر دم شیطان ہمارے پیچھے لگا ہوا ہے۔ اس کی پہلی سازش اور کوشش یہ ہوتی ہے کہ ایک مسلمان کوئی بھی نیکی نہ کرے۔ اگر ایک مسلمان نیکی کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے، نیکی کرنے میں شیطان کو وہ ہرا دیتا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالی کی اطاعت کر لیتا ہے، تو شیطان اس کا پیچھا نہیں چھوڑتا۔ جس قبیل کی نیکی اس نے کی ہے، اس کا اپوزٹ والا گناہ لا کر اس کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ ایک انسان کے اندر سچائی والی صفت ہے، ایک انسان ہمیشہ سچ بولنے کا عادی ہے، تو شیطان اس مقام پر اسے بہکائے گا۔ سچ جہاں بولنا چاہیے اس کو جھوٹ کہلوانے کی کوشش کرے گا۔ جہاں مقام توازو انکساری کا ہے، شیطان اس کے اندر تکبر پیدا کرنے کی کوشش کرے گا۔ جہاں مقام صدقہ و خیرات کو چھپانے کا ہے، شیطان اس کے اندر یہ وسوسہ ڈالے گا کہ ہم دکھا کے خرچ کریں، لوگوں کو بولیں کہ ہم خرچ کر رہے ہیں۔ جہاں جو نیکی ایک مسلمان انجام دیتا ہے، شیطان آ کر اسی قبیل سے انسان کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اخلاق اچھے ہو تو ہمیں اپنانا چاہیے، اخلاق برے ہو جائیں تو اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ اگر ایک بندہ مومن کے اندر اچھے اخلاق پیدا ہو جائیں تو بہت بڑا مقام اللہ کے پاس وہ حاصل کر سکتا ہے۔ ابو داود کی صحیح روایت ہے، شیخ البانی نے صحیح کہا، نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ان المؤمن لیدرک بحسن خلقه درجۃ الصائم القائم، ایک بندہ نمازوں کا اتنا اہتمام نہیں کرتا، نفل نمازیں نہیں پڑھتا، نفل روزے نہیں رکھتا، قیام اللیل نہیں کرتا وہ، لیکن اس کے اخلاق اچھے ہیں، تو نبی فرماتے ہیں جو بندے رات میں قیام اللیل کرتے ہیں، جو بندے نفل روزے رکھتے ہیں، اور ایک طرف وہ بندہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں، تو نبی نے فرمایا جس کے اخلاق اچھے ہیں نا، وہ ان لوگوں کے برابر آ کے کھڑا ہو جاتا ہے۔ جو مقام نفل روزے اور قیام اللیل کرنے والوں کا ہے، وہی مقام اللہ کے پاس اچھے اخلاق والے انسان کا بھی ہے۔ اسی لیے اچھے اخلاق میں جو جو اچھے کام آتے ہیں، ہر کام ہمیں کرنا چاہیے، برے اخلاق میں جو جو کام آتے ہیں، ہر ایک کام سے ہمیں بچنا چاہیے۔ اور انہی برے کاموں میں سے ایک کام یہ ہے کہ ہم جب صدقہ و خیرات کرتے ہیں، جب دوسروں پہ خرچ کرتے ہیں،
ہیں چاہے وہ کسی انسان پہ خرچ کریں یا پھر مساجد مدارس پہ ہم خرچ کریں تو ہم احسان جتلائیں, یہ سب سے بڑی برائی ہوتی ہے. شیطان اس قبیل کی برائی لے کر ہمارے اندر آ کر وسوسے ڈالتا ہے کہ تم نے صدقہ و خیرات تو کر دیا, اس میں تم نے مجھے شیطان کو تو ہرا دیا. شیطان کہتا ہے تم نے مجھے تو ہرا دیا, لیکن جو صدقہ و خیرات تم نے کر دیا ہے میں اس کو غارت کر کے رہوں گا. احسان جتلانے والے جو اعمال ہیں تمہارے بدن سے تمہارے زبان سے نکال کے رہوں گا. شیطان ہمیشہ اس کوشش میں لگا ہوا رہتا ہے. زندگی کا ایک اصول یاد رکھیں, زندگی کا ایک اصول یاد رکھیں, اگر میں کسی پر خرچ کرتا ہوں تو میں اس پر احسان جہاں کر رہا ہوں نا وہیں پر وہ انسان بھی مجھ پہ احسان کر رہا ہے. میں اس مال دے کر کچھ اس کی دنیاوی ضرورت پوری کر کے اس کے لیے آسانیاں پیدا کر رہا ہوں تو میں نے اس پہ احسان کیا, لیکن سامنے والا میرے جنت کے راستے کو آسان کرنے میں وہ مجھ پہ احسان کر رہا ہے. اگر وہ نہ ہوتا تو آپ کس پہ خرچ کرتے ہیں؟ دنیا میں کوئی بھی نہ ہوتا خرچ کرنے والا, آپ کو کوئی بھی نہ ملے جس پہ آپ خرچ کر سکیں تو آپ کس پہ خرچ کر سکتے تھے؟ جہاں آپ اپنا مال دے کر اس کی دنیاوی مدد کر رہے ہیں وہیں پر وہ تمہارا مال قبول کر کے وہ تمہاری اخروی مدد کر رہا ہے. ایسا مت سمجھنا کہ ایک طرفہ احسان ہے, یہ دو طرفہ احسان ہے. آپ بھی اس پر دنیاوی احسان کر رہے ہیں, وہ آپ پر اخروی احسان کر رہا ہے. اگر یہ کہیں تو منہ لگانا ہوگا کہ جو احسان آپ کا ہے نا اس سے بڑا احسان اس کا آپ پر ہے, کیونکہ آپ اس کی دنیاوی پریشانی دور کر رہے ہیں, دنیا میں آپ اس کے لیے آسانی پیدا کر رہے ہیں, لیکن وہ آپ کے لیے آخرت میں آسانیاں پیدا کر رہا ہے. جہاں انبیاء شہداء صالحین سب کے سب پریشان ہوں گے وہاں جو نیکیاں جو صدقہ و خیرات آپ نے کیا وہ آپ کے کام آ جائے گا. گویا کہ یہ نقطہ اور یہ اصول اپنے ذہن میں ہمیشہ رکھیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے یہ موقع ہمیں دیا اور سامنے والے کے ذریعے سے ہمارا جنت کا راستہ ہمارے لیے اللہ سبحانہ و تعالی نے آسان کیا ہے. بھائیوں قرآن و حدیث میں صدقہ و خیرات پر جہاں فضیلتیں آئی ہیں جہاں ہمیں ابھارا گیا ہے, میں ان تمام فضیلتوں سے دور ہو کے فضیلت حاصل ہو جانے کے بعد ایک انسان للہ فی اللہ خرچ کرتا ہے, اپنی نیت کو خالص رکھ کے خرچ کرتا ہے, یا پھر خرچ کرنے سے پہلے ہی اس کے اندر یہ نیت ہے, اس کی یہ نیت ہے کہ میں دکھاوا کروں گا, میں احسان جتلاؤں گا, معاشرے میں میرا نام ہو جائے گا, تو ان تمام قبیل کی جو وعیدیں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے حدیث میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید نے بتائی ہیں مجھے وہ آج آپ کے سامنے رکھنی ہیں. صدقہ و خیرات جہاں ہم کرتے ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ان تبتو الصدقات فنعما ہی, اگر تم صدقہ و خیرات کو چھپا کے خرچ کرتے ہو, اگر تم چھپا کے خرچ کرتے ہو یہ تمہارے لیے بہتر ہیں کیونکہ اس میں ریاکاری آنے کے خدشات بہت کم ہوتے ہیں. وان تخفوها وان تبتوها, اگر تم دکھا کے خرچ کرنا چاہتے ہو تمہارے لیے راستے کھلے ہیں, تم دکھا کے خرچ کر سکتے ہو, مگر یاد رکھنا تم دکھا کے خرچ کرو یا چھپا کے خرچ کرو, بنیادی بات جو ہے کہ نیت خالص ہونی چاہیے اور یہ کہ ہم اس نیکی کی حفاظت بھی کریں, احسان نہ جتلائیں دوسروں پر اور احسان جتلاتے ہوئے اپنی ان نیکیوں کو غارت نہ کر دیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر ابتدائی زمانے میں جن آیتوں کا نزول ہوا اس میں سورہ مدثر بھی ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب نبی بنائے گئے ابتدائی زمانے ہی میں اللہ سبحانہ و تعالی نے سورہ مدثر کی آیت آپ پر نازل فرمائی, جہاں آپ نے جہاں اللہ سبحانہ و تعالی نے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ساری تعلیمات کا حکم دیا, وہیں پر ایک حکم یہ بھی دیا کہ ولا تمنن تستکثر, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ زیادہ احسان جتا کہ اپنے نیکیوں کو غارت مت کر لینا, احسان مت جتانا. مفسرین نے بہت ساری باتیں لکھی ہیں لیکن احسان جہاں جہاں جتایا جا سکتا ہے ساری چیزیں اس میں مراد ہیں. خصوصیت کے ساتھ علماء نے بہت ساری باتیں لکھی ہیں لیکن جو مال ہم خرچ کرتے ہیں, جو احسان ہم دوسروں پر کرتے ہیں, اس احسان کو اس نیکی کو کرنے کے بعد چار لوگوں کے سامنے ہم بتا کے دکھاتے ہیں کہ میں نے اس پہ خرچ کیا ہے, وہ میرے پیسوں پہ پلتا ہے, ان جیسے کلمات سے اللہ سبحانہ و تعالی نے تمام انسانوں کو قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کو منع کیا اور اپنی نیکیوں کی حفاظت کرنے کا حکم دیا. جو انسان اس قسم کی برائی میں ملوث ہوتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت بیانک وعیدیں اس کے لیے سنائی ہیں. خرچ کرنا یہ اللہ کا دیا ہوا مال ہے, یہ اللہ کا دیا ہوا مال ہے, خرچ کرنے کی توفیق مل جائے بہت بڑی بات ہے, خرچ کرنے کی توفیق مل جائے یہ بہت بڑی بات ہے. لوگوں کے پاس
हजारों करोड़ों रुपया होते हैं मगर एक पैसा उनके जेब से निकल जाए बखीली महसूस करते हैं वो लोग, लेकिन आपके जेब से अगर पैसा निकलता है, अल्लाह के रास्ते में जाता है, लोगों पे खर्च होता है, तो ये अल्लाह की बहुत बड़ी तौफीक है, ये अल्लाह का बहुत बड़ा कर्म आप पर है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला ने आपको नेकी की तौफीक दी। अब उसके बाद हमारी जिम्मेदारी ये है कि जो सदका व खैरात की तौफीक रब्बुल आलमीन ने हमें दी ना, उसकी हम हिफाजत करें, दूसरों पर एहसान ना जतलाएं, बोल बोल के लोगों के सामने ना दिखाएं, बस उसको छुपा के रखें, अल्लाह के सामने हमें पेश कर दिया तो अल्लाह सुबहानहु व तआला क़यामत के दिन हमें सवाब देंगे। आप देखें जो आयत करीमा मैंने मसनून खुतबे के बाद आपके सामने पढ़ी, उन आयतों से दो तीन आयतें पीछे से जब आप आएंगे तो अल्लाह ने कहा कि जो अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं तो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने एक मिसाल देकर समझाने के बाद कहा कि मैं उसको एक नेकी के बदले 700 गुना अता करता हूं, और वल्लाहु युदाइफु लिमन यशा, जिसकी नियत जितनी खालिस है अल्लाह सुबहानहु व तआला उससे बढ़ा के भी उसको देते हैं। इन आयतों को जिक्र करने के बाद अल्लाह ने कहा कि दूसरों पर एहसान मत जतलाना। मुफस्सिरीन ने लिखा, बहुत प्यारी बात मुफस्सिरीन ने लिखी, उन्होंने लिखा कि जब अल्लाह सुबहानहु व तआला 700 गुना बढ़ा के देने का वादा आपसे कर चुके हैं तो दुनिया वालों के सामने बताने का क्या फायदा, ये लोग आपका एक बदला भी नहीं दे सकते। अल्लाह ने कहा मैं आपको 700 दे रहा हूं, लोगों के सामने बतला कर एक तो तुम्हें लोग कुछ देंगे नहीं, जो नेकी तुमने अल्लाह के दरबार में पहुंचाई थी उसको भी गारत करके रख देंगे। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने इस अंदाज से अपने बंदों को इस बुराई से मुतनब्बा किया। भाइयों सही मुस्लिम की एक रिवायत है, जो इंसान खर्च करने के बाद सामने वालों को तकलीफ पहुंचाता है, बकर ने जैद पे खर्च किया और एहसान जतलाता है कि मैं उस पे खर्च करता हूं, माहाना मैं उसको इतने रुपया देता हूं, नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मुस्लिम की रिवायत है, सलातुन, तीन किस्म के लोग ऐसे हैं, तीन किस्म के लोग ऐसे हैं, ला युकल्लिमुहुम अल्लाहु यौम अल-क़ियामा वला यंदुरु इलैहिम वला युज़क्कीहिम वलहुम अज़ाबुन अलीम। नबी ने फरमाया तीन किस्म के लोग ऐसे हैं, क़यामत के दिन परवरदिगार ना उनको रहमत की गुफ्तगू से बात करेंगे, ना रहमत करम उसकी तरफ करेंगे, ना रब्बुल आलमीन उसको देखेंगे, वला युज़क्कीहिम, जो जुर्म उसने किया है इस दुनिया में उसको ना पाक उससे करेंगे, उस जुर्म में मुलव्विस रहेगा, परवरदिगार उससे बात नहीं करेंगे, परवरदिगार उसको देखेंगे नहीं, वलहुम अज़ाबुन अलीम, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब लिखा जाएगा, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब तैयार कर दिया जाएगा। अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु इस हदीस के रावी हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जुमले को तीन मर्तबा दोहराया कि अल्लाह सुबहानहु व तआला तीन किस्म के लोगों को देखेगा नहीं, बात करेगा नहीं, उनको पाक करेगा नहीं, और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु तीन मर्तबा जब नबी के ज़बान से सुना तो अपनी ज़बान से वो कह बैठे, अल्लाह के नबी कौन है बदबख्त लोग जिनसे ना अल्लाह बात करेगा, जिनके वो अल्लाह ना देखेगा, ये तो बर्बाद होने वाले लोग हैं। अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु कहने लगे। उसके बाद नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू ज़र ने पूछा कौन है बताइए अल्लाह के नबी, उसके बाद नबी फरमाते हैं अल मुस्बिल, जो इंसान अपना पायजामा टखने से नीचे लटकाता है सबसे पहले नंबर पर नबी ने उसका नाम लिया, दूसरे नबी पर नबी ने कहा वल्मन्नान, जो इंसान एहसान जतलाता है, तीसरे नंबर पर नबी ने कहा वल्मुनफ़िक सिलअतहु बिलहलफ अल-कादिब, वो ऐसा ताजिर जो झूठी कस्में खा खा के अपना सामान बेचता है। अल्लाह की पना, अल्लाह हमारी हिफाजत करे। तीन जो बुराइयां नबी ने बताई हैं, आज अक्सरियत हम इसमें मुलव्विस हैं, हमें से अक्सर लोगों के अंदर ये तीन की तीन बुराइयां पाई जाती हैं, या कम अज कम एक बुराई तो हमारे अंदर पाई जाती है। अगर एक बुराई भी हमारे अंदर पाई जा रही है तो अल्लाह के नबी ने वईद सुनाई है, ना अल्लाह आपकी तरफ देखेंगे, ना अल्लाह आपको पाक करेंगे, ना अल्लाह आपको नजर करम से गुफ्तगू करेंगे, और वलहुम अज़ाबुन अलीम की धमकी भी दी गई है कि सख्त तरीन अज़ाब उन लोगों के लिए तैयार कर दिया गया है, उन लोगों के लिए जो अपना पायजामा टखने से नीचे लटकाता है, वो इंसान जो एहसान जतलाता है, और ऐसा ताजिर जो झूठी कस्में खा खा के अपना सामान बेचता है। नबी अलैहिस्सलाम ने इतनी खतरनाक वईद इन लोगों के लिए सुनाई है।
ابن ابی عاصم رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے سنہ, شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو صحیح کہا, اس میں ایک روایت ہے, نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم ثلاثۃ, تین قسم کے لوگ ایسے ہیں, لا يقبل اللہ لهم صرفا ولا عدلا, اللہ سبحانہ و تعالی نہ ان کی کوئی فرض نیکی قبول کرے گا نہ ان کی کوئی نفل نیکی قبول کرے گا, نہ فرض کام ان کے قبول ہوتے ہیں نہ نفل کام ان کے قبول ہوتے ہیں. ہم فجر کو ٹھنڈی میں اٹھ کے آ جائیں, برسات میں آ جائیں, نبی نے فرمایا نہ فرض کام ان کے قبول ہوتے ہیں نہ نفل کام ان کے قبول ہوتے ہیں. عبادتیں وہ کرتے ہیں, اپنے آپ کو تھکاتے ہیں, مگر صرف ان کا جسم تھکتا ہے, ان کو کوئی نیکی اور اس کا کوئی اجر و ثواب اللہ کے پاس نہیں ملتا. نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے ایسے تین قسم کے لوگ؟ سب سے پہلے نمبر پر نبی نے کہا کہ عاقن, وہ انسان جو اپنے والدین کا نافرمان ہے, والدین کی نافرمانی کرتا ہے, والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش نہیں آتا. وہ منان, اور ایسا انسان جو دوسروں پر احسان جتاتا ہے, اپنے کیے ہوئے اعمال کا ذکر لوگوں کے سامنے کرتا ہے, ایسے لوگوں کی نیکیاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ قبول نہیں کرتے. اور تیسرے نمبر پر نبی نے فرمایا وہ مکذب بالقدر, ایسا انسان جو تقدیر کا انکار کرتا ہے. ان تین قسم کے لوگوں سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نہ ان کی نفل نیکیاں قبول کرے گا نہ ان کی فرض نیکیاں قبول کرے گا. دیکھیے دنیا میں ہم نیکیاں کرتے ہیں جنت کے حصول کے لیے, اس کے جو محظورات ہیں, جو بچنے کی چیزیں ہیں, اس سے بچنا ضروری ہے. اگر ہماری نیکیاں اللہ کے پاس قبول ہوں تو ہمیں اس قسم کی برائیوں سے محفوظ ہونا چاہیے. احسان جتلانا یہ بہت بڑی بری عادت ہے. اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنی خطرناک اور اتنی بھیانک وعیدیں اس انسان کے لیے سنائی ہیں. آپ نے صحیح مسلم کی وہ روایت بارہا سنی ہوگی, قیامت کے دن ابو ہریرہ فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ نبی سے بیان کرتے ہوئے کہ قیامت کے دن سب سے پہلے جن تین لوگوں کا فیصلہ اللہ کے دربار میں کیا جائے گا, تین لوگوں کو بلایا جائے گا, یہ کوئی زانی نہیں ہوں گے, یہ کوئی بڑے بڑے گناہ کرنے والے نہیں ہوں گے, چوری کرنے والے نہیں ہوں گے, دوسروں پر تہمتیں لگانے والے نہیں ہوں گے, بلکہ تینوں کے تینوں بہت ہی نیک بندے ہوں گے, اللہ کے دربار میں لائے جائیں گے. سب سے پہلا ایک عالم انسان ہوگا, اللہ ہماری حفاظت کرے, ہماری نیتوں میں اخلاص عطا کرے, ایک عالم انسان کو اللہ لائیں گے, ایک قاری کو لائیں گے جو قرآن اچھی آواز سے پڑھتا تھا, جس کو اللہ نے بہت سارا علم دیا ہوا تھا. اللہ اس سے پوچھیں گے میں نے علم دیا تھا, میں نے اچھی آواز دی تھی, تو نے لوگوں کی خدمت کس طرح کی, کیا معاملہ ہے, کتنی نیکیاں تیرے پاس ہیں؟ وہ انسان کہے گا میں نے اتنے لوگوں کو پڑھانا سکھایا, میں نے اتنے لوگوں کو تعلیم دی. اللہ کہے گا کہ تو جھوٹا ہے, تیری نیت یہ تھی کہ لوگ تجھے ایسا کہیں کہ تو قاری ہے, تو حافظ ہے, تو عالم ہے, لوگوں نے تجھے کہہ دیا, تیرا ثواب تجھے دنیا میں مل گیا, اب میرے پاس کوئی ثواب نہیں ہے, منہ کے بل گھسیٹ کے جہنم رسید کر دیا جائے گا. دوسرا انسان لایا جائے گا, کوئی معمولی انسان نہیں, اللہ کے راستے میں اس نے اپنی گردن کٹوائی ہوگی, کہے گا اللہ سبحانہ و تعالی پوچھے گا میں نے تجھے اتنی بہادری عطا کی تھی, اتنا مال عطا کیا تھا, کیا کیا تو نے اس کا؟ وہ کہے گا اللہ میں نے اتنا لڑا تیرے راستے میں شہید ہو گیا. اللہ فرمائے گا تو جھوٹا ہے, تو نے میری رضا کے لیے نہیں بلکہ لوگوں کی ان تعریفی کلمات اور ان جملوں کے لیے تو نے لڑا, دنیا میں لوگوں نے تیری تعریف کر دی, تیرے حق میں اچھے جملے کہہ دیے, اب تیری نیکیاں وہیں, تیری نیکیوں کا بدلہ مل گیا, جہنم رسید کر دیا جائے گا. تیسرا وہ انسان لایا جائے گا جس کو اللہ نے بہت سارا مال عطا کیا تھا, جس کو اللہ نے بہت ساری مالی نعمتیں اس کو نوازی تھیں. نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم ورجل وسعہ اللہ علیہ وآعطاہ من اصناف المال کلی, اللہ نے اس کو ہر قسم کا مال دیا ہوا ہوگا, سونا چاندی اس کے پاس ہے, زیورات اس کے پاس ہیں, پیسے اس کے پاس ہیں, بنگلے اس کے پاس ہیں, ہر قسم کا مال اللہ نے اس کو دیا ہے. اس کو اللہ اپنے سامنے بلائے گا اور اپنی نعمتیں بتلائے گا میں نے اتنا مال دیا تھا, تو نے کیا کیا اس کا؟ بندہ کہے گا میں نے تیرے راستے میں خرچ کیا پروردگارا. اللہ فرمائے گا نہیں, تو جھوٹا ہے, تو نے خرچ ضرور کیا میرے راستے میں, لیکن تیری نیت جنت کے حصول نہیں تھی, میری رضامندی تیری نیت نہیں تھی, لوگوں کی تعریف سننا, لوگوں کے سامنے ریاکاری کر کے خرچ کرنا, لوگوں پہ احسان جتلانا تیری نیت تھی, تو تیری نیت تھی وہ دنیا میں تجھے مل گیا, اب جہنم رسید کر کے منہ کے بل گھسیٹ کے جہنم میں ڈال دیا جائے گا. سبحان اللہ, اللہ سے ان جیسے برے جو اخلاق ہے, ان جیسے جو برے کام ہے, اس سے پناہ مانگنے کی کوشش کریں. اتنا جو مال ہم خرچ کرتے ہیں, اگر اس کا بدلہ ہمیں قیامت
قیامت میں نہ ملے تو نہ ملے, اس کے بدلے اس کا عذاب ہمیں مل جائے الٹا, یہ ہماری کتنی بڑی بربادی اور کتنے بڑا خسارے والا سودا ہوگا. ایک تو ہم اپنا مال بھی خرچ کر رہے ہیں, نیکیاں اس کے بدلے ہمیں نہیں مل رہی, اور مال خرچ کر کے گویا کہ ہم نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دربار میں عذاب کو خرید لیا ہے. ہم نیکیاں ہم اپنا مال خرچ کرتے ہیں, دوسروں پر احسان جتلاتے ہیں, چار لوگوں کے سامنے بتا کے دکھاتے ہیں کہ میں اس پہ خرچ کرتا ہوں, میں اس کو اپنا پیسہ دیتا ہوں, وہ میرے پیسوں پہ پلتا ہے, وہ ویسا ہے, میں وہ ایسا ہے. اس قسم کی تمام برائیوں سے پناہ مانگیں اور اپنے آپ کو بچا کے رکھنے کی کوشش کریں. ہمارے معاشرے میں ہوتا کیا ہے کہ ایک انسان اگر کسی پہ خرچ کرتا ہے, سامنے والا اگر اس کو کسی چیز پہ روک دے اور ٹوک دے, تو یہ عزم کر لیتا ہے, یہ قسم کھا لیتا ہے کہ میرے پیسوں پہ بلکہ میرے خلاف آواز اٹھاتا ہے, آج کے بعد تیرے پر خرچ نہیں کروں گا. یہ بہت بڑی نادانی ہے, یہ بہت بڑی برائی ہے. میں ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں. نبی علیہ السلام کا انتقال ہو گیا, صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کا انتقال ہو گیا, عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ خلیفۃ المسلمین ہیں. صحیح بخاری اور مسلم کی روایت میں آپ کے سامنے یہ رکھ رہا ہوں. اب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ خلیفۃ المسلمین ہیں, جو خلیفہ ہوا کرتے تھے خطبہ بھی وہی دیا کرتے تھے اس زمانے میں. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ خطبہ دے رہے ہیں, عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ داخل ہوتے ہیں, عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ تاخیر سے آتے ہیں. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے ممبر پر خطبے کے دوران اپنا خطبہ روک کے عثمان رضی اللہ عنہ سے پوچھا, اے عثمان کیا بات ہے, جمعہ کے دن خطبہ جمعہ میں اتنی تاخیر سے کیوں آ رہے ہو؟ عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے کچھ نہیں کہا, انہوں نے کہا میں کچھ کام میں تھا, فشغل تو میں مشغول ہو گیا تھا, مجھے جمعہ کی اذان سنائی نہیں دی, جس کی وجہ سے میں تیار نہ ہو سکا اور وقت میں مسجد میں حاضری نہ دے سکا, اسی لیے میں فوری وضو کر کے مسجد کو آ گیا ہوں. صحیح بخاری اور مسلم کی روایت میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے عثمان رضی اللہ عنہ کی اس غلطی پر ان کی نکیر کی اور ان کو متنبہ کیا. جانتے ہیں عثمان کون ہیں؟ نبی نے غزوہ خندق کے موقع پر انہیں کہا, ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم, آج کے بعد عثمان جو کچھ بھی کر لیں انہیں کچھ نقصان پہنچانے والا نہیں ہے, ان کے لیے جنت پکی ہے. من جهز جيشا فله الجنه, نبی نے کہا تھا جو آج کے دن لوگوں کے لیے جہاد کی تیاری کر دے اس کے لیے جنت پکی ہے. اور اس دن عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے لوگوں کو جہاد کے لیے تیار کیا تھا. عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے ایسے فضائل کہ نبی نے کہا آج کے بعد عثمان اگر کوئی نیکی نہ بھی کرے تو ان کے لیے جنت اللہ نے لکھ دی ہے. اس جیسے بڑے انسان جو اللہ کے راستے میں بہت خرچ کیا کرتے تھے, بیت المال میں عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کا مال بھرا ہوا ہے, اگر بیت المال سے شاید کہ ان کا مال نکال لیا جاتا تو آدھا بیت المال خالی ہو جاتا. عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے کبھی بھی ایسا نہیں کہا. جب عمر بن خطاب نے ٹوکا تو آپ خلیفہ ہوتے ہوئے لوگوں کے سامنے مجھے ٹوک دیا اور میری غلطی پر مجھے متنبہ کر دیا, آج کے بعد میں اپنا مال خرچ نہیں کروں گا, نعوذ باللہ. عثمان بن عفان نے ایسا نہیں کہا, کیونکہ انہیں معلوم تھا میں جو اپنا مال دے رہا ہوں وہ مسلمانوں کے لیے نہیں دے رہا ہوں, میرے جنت کے حصول کے لیے دے رہا ہوں. اس عمر بن خطاب نے ان کی غلطی پر جب ٹوکا تو بخوشی مان گئے کہ میں نے غلطی کی ہے, لیکن جو احسانات مسلمانوں پر عثمان بن عفان نے کیے اس کا ذکر انہوں نے نہیں کیا کہ میں نے اتنا مال خرچ کیا, اتنے پیسے میں نے مسلمانوں کے لیے لگائے, اتنا مال میں خلیفۃ المسلمین کو دیتا ہوں, اس کے باوجود بھی لوگوں کے سامنے انہوں نے مجھے ٹوک دیا, مجھے برا برا کہہ دیا. عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے ایسا نہیں کہا, بلکہ اپنی اس غلطی کو مان کر اپنی اس غلطی کا اعتراف کیا اور جو احسانات ان کے تھے اس کو جتلایا نہیں, لوگوں کے سامنے اس کو بیان کر کے ذکر کیا نہیں. بھائیوں دو باتیں بتا کر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. آپ نے سورۃ الدہر کی وہ آیت آسوا بھی سنی ہوگی, اللہ سبحانہ و تعالی نے کہا انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا. میں سمجھتا ہوں کہ مجھ سمیت سارے لوگ اس میں آ جائیں گے الا ماشاء اللہ, جس کو اللہ نے بچائے رکھا. اس آیت کریمہ میں اللہ نے کہا کہ اللہ کے بعض نیک بندے ایسے ہوتے ہیں جو صرف اللہ کی رضامندی کے لیے کھلاتے پلاتے ہیں, اللہ کی رضامندی کے لیے نیک کام کرتے ہیں. انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا, اور وہ کہتے ہیں مجھے آپ سے کوئی بدلہ نہیں چاہیے, مجھے آپ کے شکریہ والے کلمات نہیں چاہیے, وہ کہتے ہیں ہمیں صرف ثواب چاہیے, وہ اللہ کے پاس ہمیں مل جائے گا. اس آیت کریمہ میں بہت سارے علماء نے یہ بات لکھی. شیخ الاسلام ابن تیمیہ لکھتے ہیں ومن طلب من الفقراء الدعاء او الثناء خرج من هذه الآية, جو انسان
दूसरों पर एहसान करते हुए, दूसरों पर शफ़क़त करते हुए, दूसरों को खाना खिलाते हुए, दूसरों पर अपना माल खर्च करते हुए उन्हें सिर्फ इतना कहता है कि आप मेरे लिए दुआ करना, तो गोया कि अल्लाह के पास उसके लिए कोई अजर सवाब नहीं है, क्योंकि जो खर्च उसने किया, जो खाना उसने खिलाया, उसका बदला सामने वालों से उसने अभी दुनिया में मांग लिया कि आप मेरे लिए दुआ कर देना, आप मेरी तारीफ कर देना, आप मेरे लिए वो कर देना, आप मेरे लिए चार लोगों के सामने मेरा नाम ले लेना। बल्कि शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया ने लिखा, जो इंसान सामने वालों से दुआ का मुतालबा करता है, हम खाना देते हुए, कोई नेक काम करते हुए सामने वालों से क्या कहते हैं, अपनी दुआओं में याद रखना, कहते हैं ना। शेखुल इस्लाम ने कहा रहमतुल्लाह कि जो इंसान ऐसा कहता है गोया कि उसका सवाब उसे दुनिया ही में दे दिया गया, रब्बुल आलमीन के पास उसके लिए कोई सवाब नहीं है, क्योंकि दुनिया ही में उसने उस नेकी का बदला का मुतालबा कर लिया, अल्लाह सुबहानहू व तआला उसको अता कर देंगे। अल्लाह सुबहानहू व तआला की खातिर जो अमल किया जाता है, अल्लाह सुबहानहू व तआला का उसका बदला अल्लाह सुबहानहू व तआला के पास ही मांगे। ज़ैद इब्न असलम रहमतुल्लाहि अलैह, अब्दुर्रहमान इब्न ज़ैद इब्न असलम रहमतुल्लाहि अलैह नाम के बहुत बड़े मुफस्सिर हैं, वो कहते हैं मेरे वालिद मुझे कहा करते थे, मेरे वालिद लोगों को ये नसीहत किया करते और मुझे भी ये कहा करते, अगर तुम किसी इंसान पर अपना माल खर्च करते हो, अगर तुम किसी इंसान पर अपना माल खर्च करते हो, सुबहानअल्लाह अंदाज़ा लगाइए दूसरों की इज्जत का ख्याल रखने की कितनी बड़ी तालीम इस्लाम ने हमें दी। हम मौका ढूंढते हैं, मौका ढूंढते हैं सामने वालों को जलील करने के लिए, सामने वाले की इज्जत को निकालने के लिए अपना मौका ढूंढते हैं। अब्दुर्रहमान इब्न ज़ैद इब्न असलम रहमतुल्लाहि अलैह ने सूरह बकरा की इन्हीं आयतों की तफसीर में लिखा, अगर आप किसी इंसान पर अपना पैसा खर्च करते हैं, जब वो आपके सामने आए और आप उसको सलाम करते हैं, आपने कुछ नहीं किया, आप उसको सलाम करते हैं, और आपके सलाम करने की वजह से उसके दिल में यह मशक्क़त पैदा होती है और ये ख्याल पैदा होता है कि ये इंसान मुझ पे खर्च करता है, इसके पैसे मेरे ऊपर हैं, इसके एहसानात मेरे ऊपर हैं, उसको दिली तकलीफ पहुंचती है, तो अब्दुर्रहमान इब्न ज़ैद इब्न असलम के वालिद ने कहा कि मेरे वालिद कहा करते थे कि आप उसको सलाम भी ना करें, छोड़ दें, क्योंकि आपका पैसा उस पे लगता है, उसकी इज्जत बहुत बड़ी चीज है, आप पैसे देते हैं और सलाम करके आप 30 नेकियां हासिल कर सकते हैं, मगर खर्च करने के बाद अगर आप एहसान जतलाने की नीयत भी आपके अंदर पैदा हो जाए और आप थोड़ा सा भी उसका इजहार कर दें, तो आपका जो अल्लाह ने आपको जो 700 गुना बढ़ा के देने का वादा किया, सबका सब गारत होकर रह जाएगा। अब्दुर्रहमान इब्न ज़ैद इब्न असलम रहमतुल्लाहि अलैह ने अपने वालिद से कहा कि सामने वाले पर खर्च करने के बाद अगर तुम्हारा सलाम भी उसे बोझल महसूस होता है, उसको सलाम भी मत करना, यूं ही सामने से गुजर जाना, क्योंकि आपकी नेकियों की हिफाजत इसमें होगी, सामने वालों की इज्जत नफ्स का भी ख्याल इसमें रखा जाएगा। भाइयों, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने जन्नत के हुसूल के लिए बहुत सारे ज़राए बताए, उनमें से सदका व खैरात करना, दूसरों पर खर्च करना बहुत अजीम अमल है, ये बहुत आसान तरीका है जन्नत के हुसूल के लिए, मगर शैतान हमारे पीछे लगा हुआ है, जैसे हम खर्च करते हैं शैतान एक तो खर्च करने से रोकेगा, अगर हम कामयाब हो जाएं, जो खर्च हमने किया है शैतान उसमें आकर उस हमारी उस नेकी को बर्बाद करने और ख़त्म करने की मुकम्मल कोशिश करेगा। सामने वालों के इज्जत नफ्स का ख्याल रखें, सामने वालों पर अगर आप खर्च करते हैं तो जहां आप उस पर छोटा एहसान कर रहे हैं वो आप पे बड़ा एहसान कर रहा है, इसको याद रखें। सामने वालों की इज्जत का ख्याल रखें, एहसान ना जताएं, कभी भी अपने अल्फा अपनी ज़बान से इन जैसे कलिमात ना निकालें कि सामने वालों की इज्जत पर आँच आती हो, वो बेचारा पूरी जिंदगी सर उठा के जीने के काबिल नहीं होता, इतने लोगों के सामने हम ऐसे ऐसे कलिमात उसको कह देते हैं। अपने आप को बचाए रखें, अपनी नेकियों की हिफाजत करें, शैतान के इस मकरो फरेब को समझने की कोशिश करें। अल्लाह सुबहानहू व तआला से दुआ है कि रब्बुल आलमीन हमें तमाम को कही गई सुनी बातों पर अल्लाह सुबहानहू व तआला अमल करने की तौफीक इनायत फरमाए। अल्लाह सुबहानहू व तआला हमारे आमाल में इखलास अता फरमाए। अल्लाह हमें रियाकारी से, एहसान जतलाने से और हर उस किस्म के अमल से जो हमारे आमाल को गारत करने वाले हैं अल्लाह सुबहानहू व तआला اللهم بچائے رکھیں آمین واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين